अस्सलाम वालेकुम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की गुफ्तगू अदवियत साज पेशावर दोस्तों के लिए है। और आप हमें जानते हैं, तारीख हम अपनी वीडियो के ऊपर लिखते थे। आज जो मौजू है वो है ड्रग मास्टर फाइल। ड्रग मास्टर फाइल मौजू आज इसलिए रखा है कि आज हमने सुबह कहीं पे गुफ्तगू थी हमारी, इसी मौजू के ऊपर कुछ डिस्कशन थी, तो हम चाहते हैं कि इसी मौजू को आज आपके सामने भी रख दें। ये जो मौजू है कोई हमारा साइंटिफिक समझिए लेक्चर नहीं है, लेकिन कोशिश करते हैं कि इतिहास से उस मौजू को सेंसिटाइज करें जिसमें लोगों का इंटरेस्ट डेवलप हो और लोग जाएं उसकी गहराई में, मुताला करें, खुद समझने की कोशिश करें और उसके बाद कड़ियाँ जोड़ें, नुक्ते जोड़ें, इल्म जो है उसको परवान चढ़ाएं। ये हमारा मकसद है डिस्कशन का। इनफॉर्मल डिस्कशन करते हैं। क्यों जी मैडम, रही शुरू करें आज। तो ड्रग मास्टर फाइल पहले समझते हैं, ड्रग मास्टर फाइल क्या है, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ड्रग मास्टर फाइल, देखिए एक दवा बनती किससे है। एक दवा में एक तो उसका कंटेनर क्लोजर सिस्टम होता है, शीशी कह लीजिए, सिरिंज कह लीजिए, वाइल कह लीजिए, एम्प्यूल कह लीजिए। उसके बाद उसके अंदर एक केमिकल मिला होता है जो उसका थेरेपेटिक वैल्यू कैरी करता है, जिसे हम ड्रग सब्सटेंस कहते हैं या एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट कहते हैं, जिसमें हम क्लेम होता है कि ये फलां बीमारी को फलां डोज में दूर करेगा। फिर उसके साथ उसमें हम कुछ एक्सिपिएंट डाल देते हैं। अगर टैबलेट है तो उसका एक्सिपिएंट कुछ और है, सस्पेंशन है तो कुछ और है, क्रीम है, ऑइंटमेंट है तो कुछ और है। फिर वो ये जो ड्रग सब्सटेंस है, जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है, ये कहीं बन रहा होता है। जहाँ बन रहा होता है उसे हम मैन्युफैक्चरिंग साइट कहते हैं। मैन्युफैक्चरिंग साइट में यकीनन वहाँ पर हवा का निज़ाम होता है, हवा की सफाई का निज़ाम, इंसानों के जाने का निज़ाम और पानी का निज़ाम, वहाँ पर मशीनों का निज़ाम, वहाँ पर पैकेजिंग का निज़ाम, ह्यूमिडिटी का कंट्रोल, बहुत सी चीज़ें और भी होती हैं। इक्विपमेंट कैसा है, टेस्टिंग कैसी हो रही है, लेबॉर्ट्री का काम कैसा है, स्टोर कैसा किया जा रहा है, ये सब वहाँ पर होता है। तो और एक होता है कि वो पांचवा भी एक और चीज़ है, वो ये है FDA एक्सेप्टेड रेगुलेटरी इन्फॉर्मेशन। कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो FDA एक्सेप्ट कर, रेफरेंस इन्फॉर्मेशन जो FDA एक्सेप्ट कर लेती है, जो बराह रास्त ताल्लुक तो नहीं रखता उस फॉर्मुलेशन के साथ, लेकिन उस फॉर्मुलेशन को डिलीवर करने में उसका बड़ा रोल है। मेडिकल डिवाइसेस हों या आम तौर में देख लीजिए, अगर सस्पेंशन को आपने चमचे में लेना हो तो चमचे का भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है। तो ये सारी जो कंपोनेंट हैं, ये कंपोनेंट की जो इन्फॉर्मेशन अलग अलग जमा होती हैं और इसको हम कहते हैं ड्रग मास्टर फाइल। तो पहले और क्लैरिफाई करते हैं ड्रग मास्टर फाइल की कितनी टाइप्स हैं। अच्छा, जो भी हमारा इन्फॉर्मेशन था वो उसका जो मुनबा है ना वो FDA है, क्योंकि हम उसी के गिर्द हमारा घूमती रहती है मालूमात। तो कितनी टाइप्स हैं DMF की? जी, इसकी 5 टाइप्स हैं। टाइप 1 जो है DMF का, वो है आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग साइट है जहाँ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, उसका प्रोसेस, उसके ऑपरेशंस, पर्सनल, इससे मुतालिक। ये ड्रग सब्सटेंस की हम बात कर रहे हैं। तो टाइप 1 DMF इस साइट मास्टर फाइल और उसके प्रोसेस के साथ। टाइप 2 DMF, ये है ड्रग सब्सटेंस जो थेरेपेटिक वैल्यू कैरी करता है। टाइप 3 DMF इज पैकेजिंग मटेरियल, जिसमें वो पैक होता है, जो उसका इमीडिएट पैकिंग है। टाइप 4 इज एक्सिपिएंट्स, जो उसकी फॉर्मुलेशन में हेल्प करते हैं। एंड टाइप 5 इज, जैसे मैंने पहले ही बताया, कि FDA एक्सेप्टेड रेफरेंस इंफॉर्मेशन। अच्छा, ये ड्रग मास्टर फाइल है फर्स्ट, क्योंकि हमारा मेजर कंसर्न जो है वो टाइप 2 से है, ड्रग सब्सटेंस एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। और इसको अगर आप गौर से देखें तो हम जब कॉमन टेक्निकल डॉक्यूमेंट या जब वो मार्केट ऑथराइजेशन के लिए सबमिट कर रहे होते हैं एप्लीकेशन, तो उसमें ड्रग सब्सटेंस जो है वो 32S, वो उसके बाद जितनी भी इंफॉर्मेशन मांगी जाती है। तो बेसिकली ड्रग मास्टर फाइल भी एक कॉन्फिडेंशियल डिटेल इंफॉर्मेशन है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग की, उसके कंट्रोल्स क्या क्या हैं, उसमें क्या क्या स्टेबिलिटी कैसे है, वो भरपूर इन्फॉर्मेशन है जो ख़ास तौर पे पाँच दफ़ा मैन्युफैक्चरर नहीं चाहता कि शेयर करें, तो वो उसको गवर्नमेंट की रेगुलेटरी अथॉरिटी के पास वो सबमिट कर देता है और गवर्नमेंट की रेगुलेटरी अथॉरिटी उस प्रोडक्ट की स्टेबिलिटी के लिए इसको देखते हैं। तो क्या ये DMF अप्रूव या डिसअप्रूव रेगुलेटरी अथॉरिटी करती? नहीं, ये अप्रूव या डिसअप्रूव नहीं होता। DMF असेस होता है सूटेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट, जो जिसमें वो इंटेंडेड प्रोडक्ट है उसके लिए। ड्रग सब्सटेंस, उस पर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, उसकी सूटेबिलिटी को असेस करते हैं विद इंटेंडेड ड्रग प्रोडक्ट फॉर द स्टैंडर्ड्स ऑफ सेफ्टी, क्वालिटी एंड एफिकेसी। अच्छा, तो इसका मतलब DMF जो अप्रूव डिसअप्रूव नहीं होता। तो एक जो वो होती है कंपनी हो जिसने फिनिश प्रोडक्ट बनाना है, वो DMF का तकाजा करती है। जब API लेती है तो वो DMF को वो स्टडी करती है, उसको रिव्यू करती है। तो सेम वे रेगुलेटर भी इसको स्टडी करता है, रिव्यू करता है। तो क्या क्या चीज़ें रिव्यू करता है, क्या चैलेंजेस हैं इसके अंदर और क्या क्या कंटेंट होते हैं इसमें?
خاص طور پر ہم بات کر رہے ہیں ٹائپ 2 DMF. ٹائپ 2 DMF کی بات کر رہے ہیں. تو ٹائپ 2 DMF میں اس کی کیمسٹری دیکھی جاتی ہے. فزیکل کیمسٹری کیا ہے, اس کا مینوفیکچرنگ پروسیس کے کنٹرولس, اس کی امپیورٹیز کون کون سی ہیں اس میں, اور اس کے علاوہ اس کی اسٹیبلٹی. اچھا بنیادی چنچیدہ باتیں یہ ہیں. تو آپ نے بتائیے, میں تاکہ آگے بڑھاؤں, آپ نے پہلے بتائی کہ اس کی کیمسٹری دیکھی جائے گی. کیمسٹری دیکھی جاتی ہے. اب کیمسٹری میں اس کی پوری فزیکل کیمسٹری اور جی, اس کو پوری دیکھی جائے گی. اس کے اندر مینوفیکچرنگ میں ہم دیکھیں گے جو مینوفیکچرنگ کر رہے پروسیس ہے, ہیں, پروسیس میں پروسیسنگ کریٹیکل پروسیسنگ پیرامیٹرز ہیں, اور پروڈکٹ کے جو کریٹیکل ایٹریبیوٹس ہیں, مٹیریلس جو کریٹیکل مٹیریل ایٹریبیوٹس ہیں, وہ سب دیکھے جائیں گے. اچھا, اور تیسرا کیا تھا اس کے علاوہ؟ تیسرا اس کے علاوہ کنٹرولز کیا ہیں. ہاں, اس کے اوپر کنٹرول تک آ جائیں گے, دیکھے جائیں گے. اور یقیناً اس میں امپیورٹی پروفائلنگ بھی دیکھی جائے گی. امپیورٹی پروفائلنگ ہے, اور پھر اس کی اسٹیبلٹی ہے. اچھا, اسٹیبلٹی اسٹڈیز ہیں. امپیورٹی پروفائلنگ جب آپ دیکھ رہے ہوں گے یا اسٹیبلٹی دیکھ رہے ہوں گے, تو آپ کے پاس پورا اسپیسیفکیشنز کا ایک طریقہ کار موجود ہے, اور اس کے طریقے سے آپ نے دیکھا ہے کہ ICH جو ہے میتھڈ, انٹیگرل میتھڈ کی بات کرتی ہے, اس میتھڈ کی ویلیڈیشن کی بات کرتی ہے. پھر اسٹیبلٹی کا پورا پروٹوکول موجود ہے کہ کیسے اسٹیبلٹی کرنی ہے آپ نے, کیسے لمٹ سیٹ کرنی ہے آپ نے اسپیسیفکیشنز کی. تو وہ سب دیکھا جائے گا, اور ان کی جسٹیفیکیشن بھی ہوگی. ہر چیز کی جسٹیفیکیشن, ہر چیز کی جسٹیفیکیشن ہوگی. کیا چیلنجز کیا جاتے ہیں ان کے پاس؟ دیکھیے چیلنجز میں, چلیے سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ امپیورٹی جو ہے, اس میں ڈرگ امپیورٹی کی بات ہو رہی ہے. امپیورٹی کتنی قسم کی ہوتی ہے اور کیا کیا ہے؟ جی دیکھیں, بیسکلی آرگینک امپیورٹیز ہیں, ان آرگینک امپیورٹیز ہیں, ہیوی میٹلز ہیں, اور ریسیڈوئل سالوینٹس ہیں. تو اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو پھر وہ بس وائبل امپیورٹیز ہیں, جس میں مائکرو آرگنزمس ہوں گے, پھر آپ کے پاس ڈسٹ ہے, ڈرٹ ہے, یہ جو اس کے علاوہ جو انوائرمنٹل امپیورٹیز ہیں وہ ہیں. لیکن آرگینک, ان آرگینک اور ریسیڈوئل سالوینٹ یا آپ کا ہیوی میٹلز, وہ بڑے امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. اسی طرح وائبل میں جیسے آپ نے بتایا, تو مائکروبیل کنٹامینیشن وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اب یہ جو آپ کا ہے, اس میں کچھ امپیورٹی جو نقصان پہنچاتے ہیں, جینوٹاکسسٹی رکھتے ہیں, تو اس کو ذرا ڈیفائن کر لیتے ہیں, جینوٹاکسسٹی کیا ہے. اس کو ڈسکس کیجیے. اچھا, جینوٹاکسسٹی یہ ہے کہ یہ آپ کا جو سیل ہے, اور سیل کے اندر جو آپ کا DNA ہے, اس DNA کے اوپر ہٹ کرتا ہے ڈوز, اس کا جو امپیورٹی ہے, وہ امپیورٹی ایک افیکٹ ڈالنے کی کوشش کرتی ہے آپ کے DNA کے اوپر. تو اگر DNA کے اوپر وہ ریسیو ہو جائے اور اس کو ڈیمیج کر دے, اور DNA اس کو ریپیئر نہ کر سکے, تو وہ پھر سمجھ لیجیے ایک لحاظ سے پھر وہ میوٹنٹ کہلاتا ہے کہ DNA کو, لیکن DNA خود بخود اپنے آپ کو ریپیئر بھی کر رہی ہوتی ہے. آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ڈوز ڈپینڈنٹ ہوتی ہے کتنی مقدار میں جا رہا ہے مٹیریل, یا کتنی لمبی دیر کے لیے جا رہا ہے. تو دو میں سے ایک بات جو ہے وہ کینچ کی جاتی ہے, یا جہاں دونوں باتیں ہوں. تو بعض دفعہ ڈوز زیادہ ہو جائے تو اس پہ وہ DNA ڈیمیج کر لیتی ہے, اور بعض دفعہ ڈوز زیادہ نہیں ہے لیکن وہ لمبے عرصے تک دے رہے ہیں تو DNA ڈیمیج ہوتا ہے. اب جب DNA ڈیمیج ہو تو باڈی اس کو ریکور کر رہی ہوتی ہے, اگر ریکور کرنے میں کامیاب نہ ہو تو وہ میٹاجینکس سے پھر وہ نئی پروٹین ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ DNA پھر RNA بھی جاتا ہے, اور RNA نئی پروٹین بنا رہا ہوتا ہے, جو کہ پھر کینسر پیدا کرنے کا وہ بنتی ہے, وہ باعث بنتی ہے. تو اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو جو اوریجنل اس کا کام تھا وہ اگر رک جائے یا متاثر ہو جائے تو وہ بھی باڈی کے بایو کیمسٹری کو ڈسٹرب کرتا ہے, اور وائٹل آرگن کو جو ہے وہ نقصان پہنچا دیتا ہے. تو اب وہ بتائیے گا کہ اس کے علاوہ جو ہے وہ کیا کیا چیلنجز ہیں اس کے اندر, اور کیا کیا کیسز ہمارے پاس ہیں ہسٹوریکلی. جی, کیسز میں اگر آپ دیکھیں تو ایگزامپلس ہیں. سب سے بڑا ایگزامپل تو وہ ہے نائٹروسامین امپیورٹیز کا, جیسے ڈنڈیڈین میں, ویلسارٹن میں ہمیں نظر آیا ہے. اس طرح ایک ٹریجڈی ہوئی تھی, ہیپرین ٹریجڈی. تو اس میں ہیپرین میں کنٹامینیشن تھی OSDS یعنی کہ اوور سلفیٹڈ کاربن سلفیٹ کی. تو یہ دو بڑے ایگزامپلس ہیں. اچھا, امپیورٹیز جو جینوٹاکسک امپیورٹی کے کچھ نام شیئر کر سکتے ہیں؟ جی, ایک تو بینزین ہے جو ایز اے سالوینٹ یوز ہوتا ہے. جی, اس کے علاوہ فارمالڈیہائڈ ہے. فارمالڈیہائڈ کیوں استعمال ہوتا ہے؟ فارمالڈیہائڈ استعمال ہوتا ہے ایز اے پریزرویٹو اینڈ ڈس انفیکٹنٹ. جی, اچھا, اور ڈائی فینال فارمامائڈ ہے. اس کے علاوہ وینائل کلورائڈ ہے. اچھا, یہ DMF کیوں استعمال ہوتا ہے؟ DMF ڈائمیتھائل فارمامائڈ. جی, یہ موئسچر ایبزارب کرنے کے لیے جی استعمال ہوتا ہے. تو چلیں جی, یہ بہت سارے چیلنجز اس کے اندر موجود ہیں DMF کے اندر, اس کے ریویو کے اندر, اور اس کو لیک آف اسٹینڈرڈائزیشن ہے. بعض کا دن کمپلیٹنس آف انفارمیشن ہوتی ہے, ریگولیٹری لینڈسکیپ چینج ہو رہا ہے, ڈفرنٹ ریجنس کی ڈفرنٹ ریگولیٹری ریکوائرمنٹس ہیں. تو یہ سب ہے. اور آپ کے سامنے میں کیس شیئر کر لیا ریٹیڈین کا, میٹفارمن کا, اس کا تیسرا جو ہے ہیپیرین کا. تو اگر DMF صحیح ریویو ہو رہا ہوتا تو یہاں تک بات نہیں پہنچتی. نئی اسٹریٹجی آ چکی ہے, FDA نئی گائیڈ لائن پر جا رہا ہے, تو اس کو ریویو کرنے کہہ رہا ہے. اور DMF کا ریویو از اے ویری امپورٹنٹ, ویری کریٹیکل اینڈ ویری سگنیفیکنٹ.
بہت شکریہ آپ کا. امید ہے کہ ہم نے اپنے کم وقت میں کچھ باتیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہیں، وہ پہنچی ہوں گی. بہت شکریہ. اللہ حافظ. السلام علیکم.